الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يفره المنع والجمود ولا يقضي الإعطاء والجود إذ كل معط منتقص سواه وكل مانع مذموم ما خلا هو المنان بفوائد النعم وعوائد المزيد والقسم ما اختلف عليه دهر فيقتل تلف منه الحال ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال جلت عظمته والصلاة والسلام على سيد أصل ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما مسلسل آپ حضرات رحمت فرما رہے ہیں اور یہ
دسویں تقریر سورہ فتح کی تفسیر کے سلسلے میں آپ کے لیے ہدیہ ہے. قبل اس کے کہ ہم تقریر شروع کریں ایک التماس یہ ہے کہ ذرا سا ممبر سے قریب ہو جائیں اور آپ آ جائیں گا. یہ جن آیتوں کی تلاوت کی گئی اور جہاں ہم پہنچ کے رکے انہی آیتوں کی تلاوت بھی آپ سماعت فرما چکے ہیں کل اور آج وہی سلسلہ ہے گفتگو کا. قبل اس کے کہ اس اہم آیت پر گفتگو ہو جس پر بحث کل سے جاری ہے چند باتیں قابل غور ہیں اور وہ مہمات مسائل سے ہیں. مختلف طریقوں سے اس کو میں نے سمجھانے کی کوشش کی ہے مگر میرا فریضہ ہے, چاہتا ہوں کہ نوجوان دل و دماغ بخوبی اس سے آگاہ ہو جائیں. وہ یہ ہے کہ جب یہ کہا گیا کہ انی خالق بشرم من تین فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِنْ رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ, کہ میں مٹی سے بشر کو پیدا کرنے والا ہوں, جب پیدا کر چکوں تصفیہ کر لوں اور اس میں اپنی بعض روح پھونکوں تو تم سب سجدے میں گر پاؤ. نفقتو فیہ من روحی, اور اس کے بعد سے اولاد آدم کا سلسلہ ہوا, بات ہم تک آئی. تو اب تصورات یہ ہو گئے کہ انسان یا جسم ہے یا روح ہے, یہ تصور. تو پھر قیامت میں ذمہ دار کون ہے؟ کیا وہی روح ذمہ دار ہے جس کو پھونکا گیا جس میں انسان میں؟ کیا وہ روح ذمہ دار ہے؟ کیا اسی روح نے موت کا مزہ چکھا تھا؟ یہ گفتگو بہت غور کے قابل ہے, اچھی طرح سمجھنے کی کوشش کیجئے. اس لیے کہ قرآن مجید میں آپ کو تعجب ہوگا 300 سے زیادہ مقامات پہ گفتگو نفس سے ہے, نفس انسانی سے, اور یہی وہ منزل ہے جہاں کہا گیا کلو نفس ذائقۃ الموت, نفس کو مزہ چکھنا ہے روح کو نہیں ہے. نفس مسئول ہے. علمت نفس ما احضرت, نفس کو علم ہو جائے گا کہ اس نے کیا حاضر کیا ہے.
عند اللہ نفس انسانی جواب دے ہے، نفس انسانی ریسپانسیبل ہے، روح ایک امر ہے کہ جیو، جی اٹھو، نفس اس کا رد عمل ہے، انعکاس ہے اس تجلی کا جو جسم کے آئینے میں روح منعکس ہو، امر الہی منعکس ہو، تو جس طرح سے منعکس جس شان سے ہو، اگر زنگالود ہے تو نفس زنگالود ہے، اگر مجلہ ہے تو نفس مجلہ ہے، اس اعتبار سے یہ انعکاس تجلی امر الہی نفس ہے، عکس ہے۔ تو اس منزل پر اطباء سے گفتگو نہیں ہے جہاں وہ روح کو حرارت غریزی جانے، گفتگو ہے قرآن مجید سے کہ نفس انسانی کہاں کہاں جواب دے ہے۔ اگر وہی روح جواب دے ہوتی تو انسان مجبور ہوتا، مختار نہ ہوتا۔ اختیار دیا نفس انسانی کو، تمیز دی کہ امر کی تجلی جس طرح سے ہو، امر کا انعکاس جس طرح سے ہو، تو ایسی منزل پر یا نفس خیر ہے یا نفس شر ہے، یا نفس عدل ہے یا نفس ظلم ہے، اور اسی منزل پر فرق کو بتلانے کے لیے یہ ضروری تھا کہ نا اور کم کہہ کر نفسوں کو الگ کیا جائے، انفسنا انفسکم، ضرورت تھی کہ علیحدہ کیا جائے۔ تو مباہلہ ہو یا نہ ہو، یہ نا اور کم کی تفریق قیامت تک باقی ہے۔ تاکہ صاحبان عقل جانے کہ کچھ نفوس قدسیہ ایسے ہیں جو امر الہی کی تجلی کو اتنا منعکس کرتے ہیں اور اس شان سے منعکس کرتے ہیں اور اس قدر بے داغ ہیں کہ اصل میں اور عکس میں کبھی کبھی شبہ ہونے لگتا ہے۔ یہ تمہید آپ سمجھ رہے ہیں کس منزل پہ لے جا رہی ہے، کہ کبھی کبھی شبہ ہونے لگتا ہے کہ یہ کون ہے، یہ کون ہے۔ اس شان سے اس تجلی کو منعکس کیا، اس شان سے روح امر الہی کو اپنے نفس کی صورت میں جلوہ دیا کہ وہ نفس عین امر بن گیا۔ یعنی میں ہر جملے پر ایک اضافہ چاہتا ہوں، ایک ترقی چاہتا ہوں تاکہ مسئلہ سمجھ میں۔ حیات ہر زی روح میں امر ہے، ہر زی روح میں حیات،
हम नहीं, सारी कायनात में हयात अम्र खुदा है। जियो, मगर जो जितना जो जिस तरह से उस अम्र को मुनअकिस करे उतना ही उसके मदारिज बुलंद होते जाते हैं। हर इनकास पर और हर इनकास के कमाल पर एक दर्जा है, जिस दर्जे को नीचे के दर्जे वाला मुश्किल से समझे, धोखा खाए कि ये तो हमारी तरह इंसान है। बाबा के बुलाए करवा। यानी देखिए, ये खत्मी मर्तबत के लिए नहीं है कि तू हमारी तरह बशर है, मैं और नीचे जाता हूं। सलमान के लिए भी यही कहा जा सकता है, बुजर के लिए भी यही कहा जा सकता है, अम्मार के लिए भी यही कहा जा सकता है कि तुम भी हमारी तरह हो। बज़ाहिर तो हमारी तरह है, मगर हम क्या जाने के किस मर्तबे पर हैं। इकबाल ने एक अजीब शेर सलमान के लिए कहा और वो शेर याद रखने के काबिल है कि किन सलाहियतों का सलमान ने इस्लाम में मुजाहरा किया था। सबसे बड़ी सलाहियत इस्लाम की ये है कि कमाले तस्लीम की मंजिल पर कायनात से कतए ताल्लुक हो जाए। इसीलिए अमीरुल मोमिनीन की दुआ है शबाए शाबान की, इलाही हबली कमाल अल इनकता इलैक, मेरे परवरदिगार मुझे अता कर के सबसे कट कर सिर्फ तेरा ही हो जाऊं। इलाही हबली कमाल अल इनकता इलैक, ये कमाल इनकता है। तो सलमान की तारीफ इकबाल ने की, फारिग़ बाब उमो आमाम बाश, बाप से माँ से और चचा या मामू से बेताल्लुक होकर जियो। फारिग़ बाब उमो आमाम बाश, हम चू सलमा ज़ादा इस्लाम बा, इस्लाम की तरह सलमान की तरह इस्लाम की औलाद बनकर जियो। देखिए कहां से लफ्ज लिया है, हम चू सलमा ज़ादा इस्लाम बा, फारिग़ बाबो उमो आमाम बाश, सबसे बेताल्लुक हो जाओ। जब कोई पूछे कौन हो तो कह दो ज़ादा इस्लाम। तो आपने देखा कि सलमान को उनके साथी न पहचान सके, और इस मकाम पर ख्वाजा नसीरुद्दीन तूसी ने के जिनके मुतालिक कभी किसी मौके पे मैंने बहुत सी रुबाइयां पढ़ी हैं इसी साल, और बहुत ही काबिल कदर हस्ती है हमारे सिलसिले उलमा में, 672 हिजरी जिनका सन वफात है, ख्वाजा नसीरुद्दीन तूसी, साहेब असासुल इख्तबास, साहेब तजरीद और हमारा मशहूर साइंसदान, यूं कहिए कि अलजबरा का मूजिद। इनका एक शेर है अजीब मंजिल पर का के अज़दरे नफ्स ताओ बगोशे दिल,
از در نفس نفس کے دروازے سے نفس کی تعریف کر چکا میں. امر کی تجلی کا انعکاس اب وہ جس طرح سے ہو, از در نفس تاب گوش دل عارفان را ہزار و ایک منزل, از در نفس تاب گوش دل عارفان را ہزار و ایک منزل, نفس سے دل تک عارفوں کے لیے ہزار اور ایک منزلیں ہیں اپنے ہی حد تک. تو دوسروں کا ذکر کیا ہے کہ کون کس مرتبے میں ہے. مگر جہاں گفتگو ہو رہی تھی کہ جہاں مراتب کا اعلان ہو جائے کہ یہ بھی ایک مرتبہ ہے, یہ بھی ایک مرتبہ ہے, یہ بھی ایک مرتبہ ہے, جہاں انسانیت مرتبوں میں بڑھ جائے تو لازم یہ ہے کہ ایک مرتبہ کمال بھی آئے, اور رفیع الدرجات ذو العرش یلقی الروح من امره علی من یشاء من عباده, درجوں کا بلند کرنے والا صاحب عرش روح کو اپنے امر سے نازل کرتا ہے اپنے جس بندے پر چاہتا ہے, تو اسی بندے پر نازل کرتا ہوگا جس بندے کا نفس وہ آئینہ بن چکا ہو کہ جہاں نزول روح کے بعد اب یہ فرق باقی نہ رہے کہ مزاج الہی کیا ہے اور مزاج رسالت پناہ کیا ہے. میرے جنوں پر آپ غور کر رہے ہیں, آہستہ آہستہ ہم آگے بڑھ رہے ہیں. یعنی ایک وہ منزل آ سکتی ہے کہ جس کو بظاہر دنیا نہ جانے اور یہ کہے لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم, کیا ہو گیا, ارے یہ قرآن آنا ہی تھا اس قرآن کو تو طائف اور مکے کے کسی دولت مند پر آتا. لولا نزل هذا القرآن یعنی قرآن کے آنے پہ اعتراض نہیں ہے, قرآن کے آنے پہ اعتراض نہیں ہے, اعتراض یہ ہے کہ قرآن طائف اور مکے کے کسی دولت مند پر کیوں نہیں آیا. لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم, کیوں نہیں آیا کسی دولت مند پر. اس کے ساتھ ہی جواب, اہم یقسمون رحمت ربک, کیا اب یہ رب کی رحمت کو بھی تقسیم کرنے لگے. آپ نے دیکھا, دیکھیے کہاں یہ آیت آئی ہے. انہوں نے شک کیا کہ کسی دولت مند پہ قرآن آتا تو ارشاد ہوا اہم یقسمون رحمت ربک, کیا اب یہ تیرے رب کی رحمت کو بھی تقسیم کریں گے. اور قرآن کیا ہے, وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ, قرآن شفا ہے اور رحمت ہے, تو قرآن رحمت ہے تو اس رحمت کو رحمان بہتر جہاں سمجھتا ہے وہی نازل کرتا ہے. وہاں اس کی شرط نہیں کہ کون دولت مند ہے, وہاں اس کی شرط نہیں کہ کس کے پاس سرمایہ ہے, جس کو چاہے اپنی رحمت دے دے, اور صرف رحمت نہیں دیتا بلکہ جب امر الہی اس نفس کو اپنے ظہور کے لیے
पसंद कर लेता है तो वो इस आलम के लिए भी रहमत है, उस आलम के लिए भी रहमत है। और इस तरह से रहमतुल आलमीन बनकर मर्ज़ी इलाही का नुमाइंदा हो जाता है। लोग नहीं समझते, कहते हैं दौलतन तो कुरान आता, लौला उल्किया इलैह कंज़ुन, कुरान के साथ कोई खजाना आता, या ये कह दिया औतकून माहू जन्नतुन, उसके साथ साथ कोई बाग चलता ताकि मानने वाले मेवे खाते। हजार शुबहात पैदा किए सिर्फ इसलिए, सिर्फ इसलिए कि अगर खुदा की तरफ से आए तो कुछ तो जलाल हो, कुछ तो अजमत हो, कोई तो जिंदगी का ऐसा पहलू हो जहां यह मालूम हो कि जहां हकीकत में यह ताजदारों से टकराए, ये बादशाहों से टकराए। तो ये फराइन मिस्रो, कयासर रूमो, अकासर अजम को देखने वाली आंखें सरकार रिसालत पनाह के फक्र व फाके को देखकर रहमानियत इलाही में शक कर रही थी और उधर यह हुक्म था कि अब भी जबकि इम्कान है कि फतह खंदक के बाद एक हमले में तुम उलट के रख दोगे मक्के के रहने वालों को, फिक्र नहीं है किसी की, मगर जो रास्ता तुमने इख्तियार किया है हमारे वही की बदौलत वही ठीक है और सुलह कर लो, मगर ये ऐलान करना, देखिए इसी ऐलान के लिए इतनी तमहीद, ये ऐलान करना कि मेरे नफ्से कुदसी ने अम्र इलाही को इस तरह से मुनअक़िस किया है कि अब बैअत मेरे हाथ पर नहीं, बल्कि दस्त खुदा पर हो रही है। पूरी तमहीद। वो कहते थे कि खजाने क्यों न नाजिल हुए, वो कहते थे कि जन्नतें साथ क्यों नहीं आईं, वो कहते थे कि किसी दौलतमंद पे कुरान क्यों नहीं आया, वो कहते थे कि फरिश्तों के परे साथ क्यों नहीं चलते। उन सब को कह दो अरे इससे बढ़कर भी कोई ताकत है कि ये बयात मेरे हाथ पर नहीं खुदा के हाथ पर हो रही है, और खुदा के हाथ को नहीं पहचाना तो कयामत तक याद रखो यदुल्लाह फौका। الذين يبايعونك انما يبايعون الله ولوك جو تیرے ہاتھ پر بیعت کر رہے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ وہ دست الہی پر بیعت کر رہے ہیں، یعنی اتنی نزدیکی بھی کہ اب یہ تیرا ہاتھ نہیں ये मेरा हाथ है। और इसी नजदीकी की तफसील इससे पहले हिजरत में हो चुकी थी,
وَمَا رَمَيْتَ إِذْ رَمَيْتَ وَلَاكِنَّ اللَّهَ رَمَا تُو نے وہ مٹھی مٹی نہیں پھینکی بلکہ وہ اللہ نے اس مٹی کو پھینکا تھا. تو قرآن مجید میں ایک عجیب بات یہ ہے کہ اس تجلی و انعکاس کے مظاہرے جگہ جگہ ہیں, اور کبھی اللہ نے ایمان کی منزل پر تنہا اپنا نام لیا ہی نہیں جب تک کہ رسول ساتھ نہ ہو. یہ ایک عجیب حقیقت ہے. اب قرآن کا مطالعہ کرتے جائیے, قرآن کا مطالعہ کرتے. منع کیا سورہ بقرہ, منع کیا کہ دیکھو یہ کام نہ کرو, یہ کام نہ کرو, اور اگر کرو گے فاذنوا بحرب من اللہ ورسولہ, تیار ہو جاؤ اللہ اور اس کے رسول سے لڑنے کے لیے. بھئی رسول سے لڑائی تو سمجھ میں آتی ہے, اللہ سے لڑنا کیسا نہیں. اس عظمت بندگی کو بتلانے کے لیے, عظمت رسالت کو بتلانے کے لیے اپنے نام کو پہلے رکھا. بالکل اسی طرح سورہ توبہ, براتم من اللہ و رسولہ, اللہ اور اس کے رسول سے دوری ہے. اللہ تو رگے گلو سے زیادہ نزدیک ہے نا, رگے گلو سے زیادہ قریب ہے, مگر براتم من اللہ و رسول ہی, اللہ اور اس کے رسول دور ہیں اب ان لوگوں سے جو مشرکین میں سے ہیں اور انہوں نے وعدے کیے اور وعدہ خلافی. یہ سورہ توبہ. اذان من اللہ و رسول ہی, اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے اذان. آپ نے کہا نام کیسے ساتھ ساتھ جا رہے ہیں, رسول کی طرف سے اذان کافی ہے؟ نہیں, اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے برات, اذان من اللہ و رسول. اور پھر آگے بڑھ کے اسی ان اللہ بری من المشرکین و رسول, ان اللہ بری من المشرکین و رسولہ, اللہ اور اس کا رسول دونوں بری ہیں مشرکین سے. پھر ساتھ نام لیا اللہ اور اس کا رسول ساتھ. اسی کے لیے عرض کر رہا تھا کل سورہ توبہ کی آیت کہ رسول آج یہ جو اکڑ رہے ہیں, آج یہ جو پھولے نہیں سما رہے ہیں, ان کو بدر بھی یاد ہے, احد بھی یاد ہے, خیبر بھی یاد ہے, خندق بھی یاد ہے, اور پھر اکڑ رہے ہیں. اور اس کے بعد نوی ہجری میں سورہ توبہ ہے, اس میں آیت یہ ہے وَمَا نَقَمُوا إِلَّا أَغْنَاهُمُ اللَّهُ وَرَسُولُهُ مِنْ فَضْلِهِ, یہ جو تجھ سے بار بار انتقام لے رہے ہیں یہ اسی بات پر کہ اللہ نے اور اس کے رسول نے ان کو دولت مند بنا دیا. آپ نے دیکھا, آپ بھی جانتے ہیں مشہور محاورہ ہے, جب انسان کا پیٹ بھر جاتا ہے تو طرح طرح کی باتیں سوچتی ہیں. قرآن نے اس طرح سے ادا کیا کہ جب اللہ اور اس کے رسول نے غنی بنا دیا, وَمَا نَقِمُوا إِلَّا أَنْ أَغْنَاهُمُ اللَّهُ وَرَسُولُهُ, اللہ اور اس کے رسول نے دولت مند بنا دیا, تو اب انتقام چاہتے ہو, اب بدلہ چاہتے ہو, یعنی جگہ جگہ اللہ کے ساتھ رسول کر. وَمَنْ يَتَوَلَّ اللَّهَ وَرَسُولَهُ, جو اللہ کو اور اس کے رسول کو دوست رکھے اور صاحبان ایمان کو دوست رکھے, فَإِنَّ حِزْبَ اللَّهِ هُمُ الْغَالِبُونَ, سورہ مائدہ.
من يطع الله ورسوله جو اللہ کی اور اس کے رسول کی اطاعت کرے, من يعص الله ورسوله جو اللہ کی اور اس کے رسول کی معصیت کرے. دیکھیے کہاں کہاں نام ساتھ لیا ہے, ایک اور منزل. اچھا اچھا اب اس فریب پہ آ گئے, اس فریب پہ آ گئے کہ اب ہمارا ہی گھر بنائیں گے, مسجد بنائیں گے. معلوم ہے ہم کو یہ مسجد کیوں بن رہی ہے؟ اب وہ ساری چیزیں صفات اس کی بتلائیں جیسے کہ میں نے پیوستہ سال عرض کیا, اس میں یہ بھی آیا کہ رسول یہ مسجد اس لیے بنی ہے ارسادن لمن حارب اللہ ورسولہ, یہ پناہ گاہ ہے ان لوگوں کے لیے جو اللہ اور رسول سے دشمنی کریں. یہ مسجد ان کے بیٹھنے کے لیے بنائی گئی ہے کہ جو اعلان جنگ کریں اللہ سے اور اس کے رسول سے. یعنی جگہ جگہ یوں نام لے رہا ہے کہ جیسے مرضی حق مرضی عبد ہے, جیسے مشیت حق مشیت عبد ہے, جیسے ارادہ حق ارادہ عبد ہے. اتنا قرب اتنی نزدیکی کہ اس کا کوئی امکان ہی نہیں. تو یہاں تک تو آپ سمجھ گئے, ظاہر ہے میں زیادہ وقت نہیں لوں گا. اب میں پھر واپس جاتا ہوں انہی آیتوں کو دہراتے ہوئے. قرآن مجید میں ہے من یعص اللہ ورسولہ, جو خدا کی اور اس کے رسول کی معصیت کرے اس پہ عذاب یہ ہے. تو اب رسول تو نہیں ہے, آیت منسوخ ہو گئی کیا؟ واپس آئیے. من یطع اللہ ورسولہ, جو اللہ کی اور اس کے رسول کی اطاعت کرے. اب رسول تو نہیں ہے, کیا اطاعت ختم ہو گئی؟ وَمَن يَتَوَلَّ اللَّهَ وَرَسُولَهُ, جو اللہ اور اس کے رسول کو دوست رکھے. اب رسول تو نہیں ہے, اللہ کی اور رسول کی دوستی ختم ہو گئی. اِرْسَادًا لِمَنْ حَارَبَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ, یہ پناہ گاہ ہے جو رسول اور اللہ کی دشمنی کا اعلان کریں. رسول تو نہیں ہے تو کیا رسول کی دشمنی بھی ختم ہو گئی؟ تو دیکھیے اپنے ساتھ نام لینے کی ایک ہی وجہ سمجھ میں آتی ہے کہ وہ دیمومیت, وہ قیومیت, وہ حیات حقیقی جو مالک کو حاصل ہے, مظہر اس کا بندہ بنے, اور اس طرح سے جو تیرے ہاتھ پہ آج بیعت کرے. جو تیرے ہاتھ پر آج بیعت کرے, یہ بیعت ٹوٹنے والی نہیں ہے, یہ بیعت ختم ہونے والی نہیں ہے. کسی اور کو اس کا اختیار نہیں ہے کہ پھر وہ طالب بیعت ہو, کسی اور کو اختیار نہیں ہے. دیکھیے ایک عجیب مسئلہ ہے اور تاریخی مسئلہ ہے. جب سلسلہ خلافت راشدہ میں چوتھی منزل پر میرے مولا آئے تو خطبہ موجود ہے کہ مجھ پر ایک ہنگامہ ہوا اور لوگوں نے میرے ہاتھوں کو پکڑ کر کھینچنا شروع کیا اور وہ بیعت شروع کی, اور میں کہتا جا رہا تھا کہ دعونی والتمسو غیری, ارے مجھے چھوڑو کہیں اور جاؤ. دعونی والتمسو غیری, مجھے چھوڑو کسی اور کے پاس جاؤ, اس لیے کہ اب وہ زمانہ آنے والا ہے کہ جس کے لیے کئی رنگ ہوں گے, کئی چہرے ہوں گے, لہو وجوہ والوان,
उसके चेहरे हैं, उसके रंग हैं, मुझे छोड़ो। मगर लोगों ने बराबर अली के हाथों को बोसा दिया। अली चुप, अली चुप, इसलिए कि अली जान रहे थे कि मैं अपने अमल से यह साबित करूंगा कि जिसके लिए इमामत मंसूस हो उसके लिए शर्त बैअत नहीं है। जिसके लिए इमामत मंसूस हो उसके लिए शर्त बैअत नहीं है। जब रसूल की आंख बंद हुई थी मैं इमाम था, बहुत गौर, मैं आज इमाम हूं और मैं इसी तरह से जिस तरह से कि कुरान की आयतें हयात रसूल को जाहिर कर रही हैं इसी तरह से कयामत तक रसूल की रिसालत के साथ अली की इमामत जारी रहे। क्या हर दौर में बयात करते जाएंगे? देखिए अजीब बात, यानी उस वक्त खामोशी यूं इख्तियार की बहुत सी चीजें इतनी बदल चुकी थी, इतनी बदल चुकी थी कि एक मरतबा माह मुबारक रमजान का वाकया मौर्रिकीन ने लिखा कि आपने जाके कहा क्या करते हो, क्यों मुसीबत उठा रहे हो, अपने घरों को जाओ बंदगी करो। तो बे अख्तियार मस्जिद के जमा होने वालों ने गुज़िश्तगान के नाम लेकर वावेला मचाई और कहा कि हाय आप याद आ गए। अली ने कहा जाओ अब जो चाहे करो, अब जो चाहे करो, हालत जब यहां तक आ गई, मेरा काम था मैं बतलाऊं, मैं बतलाऊं कि ये सही नहीं है, ये सही नहीं है और आज तक सही नहीं है। अगर कोई नवाफिल को जमात से अदा करे चुप हो गए, चुप हो गए, और मसाइल थे सबकी तरह मुतवज्जे किया, चुप हो गए। बयात का मसाला था का दाऊनी वक्त में सुगैरी, इसलिए कफैना मुस्तकबिलून अमरन लहू वजून वलवान, सामने वो वक्त आ रहा है जिसके बड़े रंग होंगे, बड़े चेहरे होंगे, अच्छा जो कुछ है ठीक है। लोगों ने आके कहा कि आपको मालूम है कि हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर रजी अल्लाह अन्हु ने बयत आपकी नहीं की है। कहा अच्छा हुआ, अच्छा वो राजी नहीं है। लोगों ने आके कहा कि आपको मालूम है हसन बसरी रजी अल्लाह अन्हु ने बयत नहीं की। कहा ठीक है उनकी अपनी फिक्र है। कहा हुजूर मरवान इब्ने हकम हाजिर है और उसने बयत नहीं की थी मगर अब बयत करना चाहता है। इरशाद फरमाया ला हाजत अली फी बयत ही, अली को उसकी बयत की जरूरत नहीं। आपने देखा यानी अमल अली ने बतलाया कि उस दिन की बयात के बाद से अब सिर्फ ये फसाना है। ये जुमलों को याद है वरना मेरे हर इमाम के लिए बयात लाजिम हो जाती। क्या आप बतला सकते हैं किस तारीख से कि हमारा किसे इमाम
منصب جلیل امامت پر فائز ہو کر اس نے کسی اپنے دوست سے یہ کہا کہ تم میری بیعت کرو؟ امام تقی جواب، امام علی نقی، امام رضا، نہیں. کیوں نہیں؟ اس لیے نہیں کہ خود اعلان امامت یہ ہے، اعلان امامت یہ ہے کہ سلسلہ بیعت رسول چل رہا ہے. بیعت نہیں مانگی کسی امام، اب رہا امام سے کوئی بیعت مانگے تو وہ بھی ایک فسانہ ہے. دیکھیں لفظ فسانے کا چونکہ سازشوں کو کہیں کسی مقام پر کھل کر بے نقاب ہونا تھا، اس لیے بیعت طلب کرنے والے ایک طرف تھے، انکار کرنے والے ایک طرف، اور اس کے بعد یہ طے کیا گیا کہ آج جواب دیں گے، آج جواب دیں گے بیعت کا، سوال بیعت کا آج جواب دیں گے، اور جواب دیا اور جواب دیا، اور اس طرح سے جواب